ज़खायर दरियाफ़त और पैदावार में केपी OGCL को प्राइवेट फर्म्स के साथ 20% तक शराकतदारी की मंजूरी दी है। एनर्जी एंड पावर डिपार्टमेंट के अंदाजे के मुताबिक इसमें तकरीबन 40 अरब तक की सरमायाकारी होगी, करनी पड़ेगी, जिससे एक मुख्तात अंदाजे के मुताबिक जब पैदावार शुरू होगी तो तकरीबन सूबे को 7 से 13 अरब रुपए तक सालाना महसूलात की मद में हासिल होंगे। इस मौके पे आज वज़ीर आला महमूद खान साहब ने महकमा खुराक खैबर पख्तूनख्वा की कारकर्दगी पर सख्त बरहमी का इज़हार करते हुए चीफ सेक्रेटरी को खैबर पख्तूनख्वा को हदायत की है कि वो ज़िम्मेदार अफराद का तयन करे और ज़िम्मेदार अफसरान और अमले के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे। वज़ीर आला महमूद खान ने तमाम मुज़रा, एडवाइज़र, स्पेशल असिस्टेंट को हदायत की है कि वो माहाना अपने महकमे की कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए इजलास बुलाया करें। वज़ीर आला ने कहा कि वो खुद तमाम महकमों की कारकर्दगी की मॉनिटरिंग करेंगे और किसी के साथ किसी किस्म का भी रियायत नहीं होगी, और इसका मेन मकसद ये है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का वो विजन को वज़ीर आला महमूद खान साहब के आज के इंस्ट्रक्शन, और हमेशा उन्होंने कहा है कि हमने इस सूबे में हमें अवाम ने जिस मकसद के लिए वोट दिया है उसके ऊपर दिन रात एक करके हमने वॉर फुटिंग पे काम करना है। इस मौके पे कोरोना की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके ऊपर भी बातचीत हुई है, और इस हवाले से जो कल टास्क फोर्स की मीटिंग में फैसले हुए हैं कि तमाम सूबे में और सूबे में फिर तहसील यूनियन कौंसिल लेवल तक जहां जहां पे हमें रेशो नजर आ रहा है कि वहां पे कोरोना की जो वायरस है वो स्प्रेड हो रहा है, वहां पे हम स्मार्ट लॉकडाउन हमने जो शुरू किया है कल से, उसकी तौसीक हुई है। इंशाअल्लाह ताला उस पे हम जाएंगे। इसका मकसद अपने अवाम को इस कोरोना वबा से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। इस हवाले से हमारी हेल्थ डिपार्टमेंट की और हमारे तमाम हॉस्पिटल की कैपेसिटी डिस्कस हुई है, जिसमें जो पहले हमने हॉस्पिटल्स में, जब पहले कोरोना वबा आया उसमें हॉस्पिटल्स जो मेन हमारे हॉस्पिटल्स है मैं उसका जिक्र करूंगा, फिर जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, जो मेन हमारे हॉस्पिटल है पिशावर के HMC है, KMU है, KTH और हमारे LRH हॉस्पिटल्स, और फिर इस तरह यूब मेडिकल टीचिंग हॉस्पिटल है बटाबाद, मर्दान, DI खान, बन्नू, कोहाट और दिगर जो हमारे हॉस्पिटल्स हैं, और फिर हमारे मर्ज डिस्ट्रिक्ट के जो हॉस्पिटल्स हैं। कोरोना वबा के मरीजों के लिए जो बेड्स और वार्ड्स हमने मुख्तस किए थे, और उसमें डेफिनेटली वेंटिलेटर, ऑक्सीजन और जो चीज़ें उसके लिए ज़रूरी इकदाम थे जो पहले हमने किया था, उसको भी हमने बढ़ा दिया है। तमाम हॉस्पिटल में हमारे पास अल्लाह के फजल व करम से मौजूदा सूरत हाल में इस वक्त तक हमारे पास हॉस्पिटल्स, बेड्स और जो ज़रूरी इकदाम है वो हमारे पास पूरे हैं, और साथ साथ हमने पिशावर और पिशावर के सराउंडिंग डिस्ट्रिक्ट चारसदा और दीगर में हमने हॉस्पिटल्स कन्वर्ट कर दिए। कुछ हॉस्पिटल्स जो पहले हमारे चल रहे थे उनको हमने कन्वर्ट कर लिए कोरोना की वबा के मरीज़ों के लिए। वहाँ पे बेड्स और वो जितने ज़रूरी इकदाम हैं वो हमने तैयार उसके लिए कर लिए। तो ज़ाहिर है इस वक्त जो सूरत हाल है उसके मुताबिक हम अपनी जो वो है वो बढ़ा रहे। आज चेयरमैन NDA में आए थे पिशावर, वज़ीर आला महमूद खान साहब के साथ उनकी मीटिंग हुई है, और तमाम हमारे जो भी ज़रूरी जो हमारे जो इस वक्त हेल्थ डिपार्टमेंट वो सारा इस वक्त आज डिस्कस हुआ है, जिसके ऊपर NDMA की तरफ से जो पहले उन्होंने जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा हमारी हुकूमत के साथ NDMA की तरफ से जो PPPs हैं या वेंटिलेटर के सूरत में हो या दिगर जो भी उनकी असिस्टेंट है वो हमारे साथ पहले से जारी है, और आज भी चेयरमैन NDMA साहब जो आए थे उन्होंने
اس حوالے سے ہمارے جتنے ضروریات ہے اس وقت صوبے کے ہمارے جو وہ ہے اس کے اوپر بات چیت ہوئی ہے اور اس کو حل کرنے کے لیے اقدامات این ڈی ایم اے نے کہا ہے اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. اس حوالے سے میں آپ کے سامنے یہ بھی رکھوں گا کہ کل ہم نے جو جس طریقے سے ہم نے اس وقت مختلف وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے جو انسٹرکشن پہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کل تک میں نے بتایا تھا جو صورتحال ہے کہ جو ایس او پیز کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اس حوالے سے پٹرول کی جو سرکاری نرخ سے زیادہ پر پٹرول فروخت کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. پہلے میں نے کل تک تفصیل ساری بتائی تھی. گزشتہ روز 330 پٹرول پمپس کے خلاف کارروائی کی گئی ہے. 140 پٹرول پمپس کو ایس او پیز کی خلاف ورزی پر وارننگ جاری کر دیے گئے. 53 پٹرول پمپس پر 1,93,540 روپے جرمانے عائد کیے گئے ہیں. 3 پٹرول پمپ مالکان کو گرفتار کیا گیا ہے. اس طرح حکومت کی جانب سے جاری کردہ ایس او پیز کی خلاف ورزی پر بھی کارروائی ہوئی. گزشتہ روز صبح بھر میں ٹوٹل 21,818 کارروائیاں کی گئی ہے. ایس او پیز پر عمل نہ کرنے پر 5,336 یونٹس کاروباروں کو وارننگ جاری کر دیے گئے. ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 371 یونٹ سیل کیے گئے ہیں. صوبے بھر میں 1,156 افراد یونٹس 10,66,450 روپے کے جرمانے عائد کیے گئے. اس طرح 13 دنوں میں ٹوٹل 2,86,375 کارروائیاں عمل میں پورے صوبے میں عمل میں لائی گئی ہے. 73,512 افراد کو وارننگ جاری کیے گئے ہیں. 45,339 افراد پر کل 1,50,42,630 روپے جرمانے عائد کیے گئے ہیں جبکہ 5,756 یونٹس کاروباروں کو سیل کر دیا گیا ہے. ایس او پیز کے حوالے سے میں اگین وہی بات کروں گا کہ حکومت یہ جتنی اقدامات کر رہی ہے ہم نے پہلے جو رعایتیں دیے ہیں ہمارے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب نے ہم نے کہا ہے کہ اگر ایس او پیز پہ عمل درآمد ہوگا تو ہم مزید نرمیاں کریں گے اور پہلے بھی ہم نے نرمیاں کی. لیکن اگر ایس او پیز کی وائلیشن ہوگی جو حکومت کے وضع کردہ ہے اور جو اس مقصد کے لیے تاکہ یہ کرونا وبا سے ہم اپنی عوام کو تحفظ فراہم کریں اس پہ جہاں جہاں پہ عمل نہیں ہوگا وہاں پہ ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تمام صوبے میں ایکشن لے رہی ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اور یہ ڈیلی کے حساب سے ہمارے یہ جو ہے ایکشن ہو رہے. ٹی ڈی دل کے حوالے سے میں اپنے صوبے خیبر پختونخوا میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. محکمہ زراعت، ریلیف ڈپارٹمنٹ، اریگیشن ڈپارٹمنٹ اور پاک آرمی اور متعلقہ اضلاع کے انتظامیہ جو ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے کارروائیوں میں حصہ لے رہی ہے. 15 جون تک 54,030 جو کل تک جو ڈیٹ ہے اس میں 54,030 جو ایکڑ اراضی پر سپرے مکمل ہو چکا ہے جبکہ 44,09,632 ایکڑ اراضی پر سروے بھی کر لیا گیا ہے. ٹی ڈی دل کے خاتمے کے لیے آپریشن میں اس وقت ہمارے 758 اہلکاروں پر مشتمل 80 ٹیمیں مصروم عمل ہے. اس میں پاک فوج مکمل طور پر ساتھ دے رہی ہے ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ، ہماری ریلیف اور ہماری ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ. وہ شانہ بشانہ اس وقت ٹی ڈی دل کے خلاف جو ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں اس میں آخر میں یہی کہوں گا کہ انشاءاللہ تعالی مشکل وقت ضرور ہے لیکن خیبر پختونخوا حکومت وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کے قیادت میں 24/7 ہمارے جتنے ڈپارٹمنٹس ہیں، ہمارے ڈاکٹرز، پیرامیڈک سٹاف اور طبی عملہ اس وقت فرنٹ لائن پہ ہے. ہمارے پولیس، ہمارے پاک فوج کے جوان اس پورے چاہے کرونا وبا کے خلاف جو ہم جنگ لڑ رہے ہیں، چاہے ٹی ڈی دل کا ہو، پاک فوج شانہ بشانہ گورنمنٹ کے ساتھ کڑی ہے. جہاں پہ ان کی ضرورت ہے وہ ہمارے لیے اس وقت فرنٹ لائن پہ ہے. تو انشاءاللہ تعالی
پرائم منسٹر عمران خان کے اس ویژن کے مطابق اور وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب کی انسٹرکشن ہے. 24/7 ہم خود گراؤنڈ پہ ہے, ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں, جو بھی ضروری اقدامات ہیں ہم اٹھا رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کرونا وبا کو ہم نے سب نے مل کر شکست دینا ہے, اس صورت میں کہ احتیاط اور احتیاط. تھینک یو ویری مچ. صوبائی مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر پریس بریفنگ دے رہے تھے. صوبائی کابینہ کے اجلاس میں جو فیصلے لیے گئے اس حوالے سے بتا رہے تھے کہ ایم ٹی آئی کے ملازمین کے پینشن کے طریقہ کار کی منظوری دی گئی ہے. محکمہ خوراک کی ناقص کارکردگی پر وزیر اعلیٰ کی طرف سے سخت برہمی کا اظہار کیا گیا ہے. سرکاری نرخوں سے زیادہ پیٹرول فروخت کرنے والے پیٹرول پمپس کے خلاف کریک ڈاؤن بھی جاری ہے, اور ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے 80 سے زیادہ ٹیمیں پورے صوبے میں کام کر رہی ہیں. ناظرین, آپ ہمارے ساتھ رہیں.